السلام علیکم. خیبر پختونخوا کے وہ طلبہ و طالبات جنہوں نے بنو میڈیکل کالج ایم بی بی ایس میں ام سال داخلے لیے ہیں تو ان کے لیے کلاسز کے بارے میں ایک اہم اپڈیٹ ہے کہ بنو میڈیکل کالج میں ایم بی بی ایس فرسٹ ایئر کے کلاسز کس تاریخ سے شروع ہو رہے ہیں. بار بار طلبہ پوچھتے ہیں فیس بک اور ٹویٹر وغیرہ پر, تو ان طلبہ کے لیے یہ ایک اہم اپڈیٹ ہے. آفس آف دی ڈین چیف ایگزیکٹو آفیسر بنو میڈیکل کالج ایم ٹی آئی بنو خیبر پختونخوا پاکستان, یعنی یہ نوٹیفیکیشن بنو میڈیکل کالج کے جو چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں یا جس کو ڈین کہا جاتا ہے یہ اس کی طرف سے یہ سرکولر جاری کیا گیا ہے. اب یہ بھی یہ سرکولر جاری ہوا ہے. اٹ از فار دی انفارمیشن آف آل کنسرن دیٹ سیشن آف نیو فسٹ ایئر ایم بی بی ایس ول بی کمنسڈ فرام منڈے فیبرری 20, 2023 ان بنو میڈیکل کالج. سرکولر میں واضح کیا گیا ہے کہ بنو میڈیکل کالج میں فرسٹ ایئر ایم بی بی ایس کے کلاسز سیشن 2022-23 کے لیے 20 فروری 2023 بروز پیر شروع ہو رہے ہیں. تو تمام طلبہ نوٹ کرے, طلبہ و طالبات جنہوں نے بنو میڈیکل میں کالج میں داخلے لیے ہیں وہ 20 فروری 2023 بروز پیر بنو میڈیکل کالج میں اپنا حاضری یقینی بنائے, کیونکہ 20 فروری سے ہی ان کے باقی داخلہ شروع ہوں گے. وائٹ کوٹ سرمنی ان کی کب ہوگی تو اس کے بارے میں جو ہی کالج اور نوٹیفیکیشن یا اپڈیٹ دے دیں تو میں وہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کروں گا انشاءاللہ.